बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी माँ का सच्चा वाक़या सुनाऊंगी जो अपने बेटे को ये बताती है कि हम ईद उल अज़हा पर कुर्बानी क्यों करते हैं। तो वाक़या शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम लुबना था। लुबना अपने 12 साल के बेटे के साथ रहती थी। लुबना का शोहर दुबई में काम करता था। लुबना के बेटे का नाम ताहिर था। दोनों माँ बेटा बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। एक दिन ताहिर अपनी अम्मी को कहने लगा, अम्मी, क्या हम बड़ी ईद यानी ईद उल अज़हा पर कुर्बानी करेंगे? तो लुबना बोली, क्यों नहीं बेटा, हम हर साल कुर्बानी करते हैं तो इस साल भी कुर्बानी ज़रूर करेंगे। तो ताहिर बोला, अम्मी, हमारे मोहल्ले के तकरीबन सब लोग जानवर ले आए हैं, मैं इसीलिए पूछ रहा था। तो लुबना बोली, बेटा, आपको तो पता है ना, जब आपके अब्बू आते हैं उसी वक्त कुर्बानी के लिए बकरे ले आते हैं, तो बेटा बस आपके अब्बू का इंतज़ार है। तो ताहिर बोला, अम्मी, मुझे जूस बना दें। तो लुबना बोली, अच्छा बेटा, बस थोड़ी देर इंतज़ार करो, मैं अभी आपके लिए जूस लेकर आती हूँ। लुबना जब ताहिर के लिए जूस बनाकर लाई तो लुबना ने देखा कि ताहिर किसी गहरी सोच में डूबा हुआ है। तो लुबना बोली, ताहिर बेटा, क्या बात है, किस सोच में गुम हो? तो ताहिर बोला, अम्मी, मैं ये सोच रहा हूँ कि ईद उल अज़हा पर हम कुर्बानी क्यों करते हैं। अम्मी, क्या आपको पता है कि हम बड़ी ईद पर कुर्बानी क्यों करते हैं? अम्मी, बकरे कितने प्यारे लगते हैं, तो हम इनको कुर्बान क्यों कर देते हैं? हम उनको हमेशा के लिए अपने पास क्यों नहीं रख सकते? तो लुबना बोली, बेटा, ये हमारे प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। बेटा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक बेटा था जिसका नाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम था। हज़रत इब्राहीम की पहली बीवी सारा में से उनकी कोई औलाद ना थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी हज़रत हाजरा में से पैदा हुए थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी हज़रत हाजरा के घर बच्चा पैदा हुआ तो हज़रत सारा हज़रत हाजरा से जलन महसूस करने लगी थी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहने लगी कि तुम इन दोनों माँ बेटे को छोड़ दो। तो अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि हज़रत हाजरा और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर जहाँ आज खाना काबा तमीर है वहाँ चले जाओ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हज़रत हाजरा और अपने बेटे को लेकर उस जगह छोड़ आए और साथ में पानी की एक मश्क और कुछ खजूरें दे आए थे। हज़रत हाजरा पानी पी लेती और खजूरें खा लेती थीं। जब पानी और खजूरें ख़त्म हो गईं तो हज़रत हाजरा के ना खाने पीने की वजह से वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को दूध ना पिला सकी। तो वो पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा के चक्कर लगाने लगी कि कहीं पानी नज़र आ जाए तो मैं अपने बेटे को पानी पिला दूं। जब दूर दूर तक हज़रत हाजरा को कुछ नज़र ना आया तो वो वापस हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम यानी अपने बेटे के पास आ गई। जहाँ उनके बेटे ने रोते रोते एड़ियाँ मारी थीं वहाँ से पानी का एक चश्मा निकल आया था जिसे हम अब आबे ज़मज़म कहते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस जगह पर मुसाफिर क़याम करने लगे थे। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 13 साल के हुए तो तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब आया और इस ख्वाब में हज़रत इब्राहीम को गैब से आवाज़ आती थी कि ए इब्राहीम, अपनी कोई प्यारी चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना सब माल अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया था।
پھر اگلے دن دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہی خواب آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سوچنے لگے، جو میرے پاس تھا وہ سب تو میں نے اللہ کی راہ میں دے دیا ہے، اب تو صرف میرا بیٹا مجھے بہت عزیز ہے، کہیں میرے بیٹے کی قربانی تو نہیں اللہ مانگ رہا، شاید اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میں اس کی راہ میں اپنا بیٹا قربان کر سکتا ہوں یا نہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے، اے اللہ، یہ تو ایک اسماعیل ہے، تیری راہ میں ایسے 1000 اسماعیل قربان۔ تو طاہر بولا، امی پھر کیا ہوا آگے بتائیں نا۔ تو لبنہ بولی، بیٹا پھر ہمارے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ کے پاس گئے اور ان کو بولے، ہاجرہ میرے بیٹے کو نئے کپڑے ڈال دو، میں اسے اپنے دوست کے گھر دعوت پر لے کر جا رہا ہوں۔ تو حضرت ہاجرہ نے حضرت اسماعیل کو نئے کپڑے پہنا کر تیار کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو لے کر چل پڑے۔ راستے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام بولے، بیٹا کیا تم جانتے ہو ہم کہاں جا رہے ہیں؟ تو حضرت اسماعیل بولے، جی ابو، آپ مجھے اپنے دوست کے گھر دعوت پر لے کر جا رہے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بولے، نہیں بیٹا، اللہ نے تمہاری قربانی مانگی ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے ابو کی بات سن کر نہ تو خوف زدہ ہوئے اور نہ ہی ان کے لہجے میں کوئی خوف یا ڈر تھا، بلکہ حضرت اسماعیل بولے، تو پھر ابو کیا ہوا؟ قربانی ہی تو مانگی ہے نا، کیا ہوا؟ آپ فکر نہ کریں، اگر میرے اللہ نے میری قربانی مانگی ہے تو اس سے بہتر میرے لیے کیا ہوگا کہ میں سیدھا جنت میں جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو رسی سے باندھ دیا کہ میرا بیٹا تڑپے نہ، اور خود اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی کہ چھری چلاتے ہوئے کہیں میرے ہاتھ کانپے نہ۔ اللہ اکبر۔ یہ کہہ کر لبنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو طاہر بولا، تو کیا امی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی کر دی تھی؟ تو لبنہ بولی، نہیں بیٹا، حضرت اسماعیل جو کہ رسیوں سے بندھے ہوئے تھے وہ اپنے ابو کو بولے، ابو میری رسیاں کھول دیں، میں اپنی جگہ سے نہیں ہلوں گا اور نہ ہی تڑپوں گا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کا یہ جذبہ دیکھ کر اس کی رسیاں کھول دی تھی اور اپنے لختے جگر کی نازک سی گردن پر چھری رکھی، لیکن چھری نہ چلی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پورے زور سے چھری پھر سے اپنے بیٹے کی گردن پر رکھی، پر چھری نہ چلی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری سے کہا، اے چھری تو چلتی کیوں نہیں؟ تو اللہ نے چھری کو زبان دی کہ زمین پر خلیل اللہ مجھے ایک مرتبہ کہتا ہے کہ چھری چلا، لیکن وہ 2 جہانوں کا مالک مجھے 70 بار کہتا ہے، خبردار اے چھری جو تو چلی۔ تو خلیل اللہ چھری کو کہنے لگے کہ اللہ نے مجھ سے یہ قربانی مانگی ہے اور میں اس کی بات کو رد نہیں کرنا چاہتا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی تو گلا کٹ گیا۔ جب گرم گرم خون حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں پر لگا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹا دی تو کیا دیکھا کہ سامنے ایک دمبا پڑا ہے جس کا خون بہہ رہا تھا، اور ساتھ ہی حضرت اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ حضرت جبرائیل علیہ السلام کھڑے ہیں۔ تو غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم تو نے تو واقعی اپنا خواب سچ کر دکھایا ہے۔ اے ابراہیم، اللہ نے تمہاری قربانی کو منظور کر لیا ہے، تم نے سچے دل سے اللہ کی راہ پر اپنے بیٹے کو قربان کرنا چاہا، اللہ کے اس حکم کو مانا تو اللہ نے تمہاری اس قربانی کو منظور کر لیا ہے اور تمہارے بیٹے کی جگہ اس دمبے کو بھیجا ہے، اور اس قربانی کو تمام مسلمانوں کے لیے سنت بنا دیا ہے۔
آج منا کی وادیوں میں تمام حاجی اس منصب پر جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک باپ نے اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل کو قربانی کے لیے لٹایا تھا، وہاں 40 لاکھ جانور قربان کرتے ہیں۔ آج بیٹا پوری دنیا میں لوگ قربانی کر رہے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام پر سلام بھیجتے ہیں کہ اے ابراہیم سلام ہے تجھ پر۔ یہ کہہ کر لبنہ خاموش ہو گئی اور طاہر بولا تو امی اگر اللہ نے اس وقت دمبا نہ بھیجا ہوتا تو لبنہ بولی بیٹا پھر ہر والدین نے اپنے بیٹے قربان کرنے تھے۔ یہ کہہ کر لبنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولی بیٹا ہمارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دل بہت بڑا تھا جو اپنے لخت جگر کی قربانی کے لیے تیار ہو گئے تھے، لیکن ہم میں نہ تو ان جیسا صبر ہے اور نہ ہی حوصلہ۔ تو طاہر نہایت ادب سے کھڑا ہو کر آسمان کی طرف منہ کر کے بولا اے اللہ تیرا شکر ہے، میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، جن کی قربانی کی وجہ سے آج ہم جانوروں کی قربانی کرتے ہیں، ورنہ سب ماؤں نے اپنے بیٹے اور بہنوں نے اپنے بھائیوں کی قربانی دینی تھی۔ یہ کہہ کر طاہر اپنی امی کے گلے لگ گیا اور بولا امی آپ کا بہت بہت شکریہ، آج جو آپ نے مجھے بتایا ہے اپنے سب دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اے اللہ بے شک تو دو جہانوں کا مالک ہے، تو خلیل ہے، تو جلیل ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو جو چاہے کر سکتا ہے۔ اے اللہ ہمیں بھی اپنے پیارے نبی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب مسلمانوں کی قربانیوں کو قبول فرما، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔